السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ زہیب اختر انصاف کیٹل فارم سے۔ آج میں آپ کے لیے دو گائے لے کے آیا ہوں۔ ماشاءاللہ ایک فریزن نسل کی گائے ہے اور ایک فریزن اور چولستانی کا کراس ہے۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت اعلیٰ کوالٹی کے جانور آ گئے ہیں۔ جو چولستانی کا کراس ہے وہ تقریباً 15 دن لیتی ہے، جو فریزن نسل کی ہے یہ تقریباً 10-12 دن لیتی ہے۔ بہت ہی خوبصورت جانور آج ہم آپ کے لیے لے کے ہیں۔ اگر کسی بھی بھائی کو یہ جانور پسند ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا رابطہ نمبر ہے 0307-490-9156۔ نمبر دوبارہ بول دیتا ہوں، 0307-490-9156۔ جانوروں کی آپ تسلی کر سکتے ہیں، ہر طرف سے ہمارے جانور کی گارنٹی ہوتی ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے ہم آن لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں، آف لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں۔ آن لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، آف لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے فارم پہ آئیں، وزٹ کریں اور اپنی مرضی کا جانور سلیکٹ کر کے لے جا سکتے ہیں۔ ہمارے فارم کی لوکیشن ہے ضلع لیا، تحصیل کروڑ، شہر فتح پور، چیک نمبر 98 ML۔ ماشاء اللہ سے جانور کا حیوانہ چیک کر سکتے ہیں۔ سونے میں تقریباً ابھی 10 سے 15 دن لیتی ہے۔ بہت ہی خوبصورت جانور ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ دونوں جانوروں کے آپ حوالے چیک کر سکتے ہیں۔ اچھا ملکنگ والے جانور آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ ہمارے فارم پہ ہر قسم کا جانور مل سکتا ہے، فریزن، سہیوال کراس، جرسی کراس، چولستانی کراس، جس طرح کے بھی جانور کی ضرورت ہو آپ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، شکریہ، اللہ حافظ۔